معين الدين كشتي سنجري أجبيري سلطان الهند غريب نبات جو اسم الله بسمى غريب نبات ہے اور غريب نبات ہی نہیں بلکہ شاہان زمانہ کا بھی قدر اتنی قدر سے ہوتا ہے اور قاول سے مبارک قادری برکاتی رضبِ چشتی سور کردی تمام اہل سنت پر جماعت کو مبارک ہو اللہ تبارک و تعالی حضور حاجہ خاتبان حاجہ محمد الدین چشتی صدری اجمیری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کہ عرص زرابہ قدس کی برکتیں تمام اہل سنت پر جماعت کو مسلمانان عالم کو اور ساری دنیا کو ان کی برکتیں عطا فرمائے اور ان کی برکتیں جو عام ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عام تر فرمائے اور آپ معین الدین ہیں دین کے مددگار ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس نام کی برکت کا اثر ہم اہل سنت والجماعت پر یہ ڈالے کہ ان کے طفیل میں ان کی برکت سے ان کے نام لیوائی اور ان کی نیاز مندی کی برکت سے ہمارا عقیدہ میں